عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم في الدنيا والآخرة عذاب أليم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله طيب لا يقبل إلا الطيب وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشتى أقبر يمد يديه إلى السماء يقول يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك رواه مسلم عزیز ساتھیو نوجوانوں بزرگوں اور دوستو حمد و صلات کے بعد میں نے قرآن مقدس کی دو مختلف آیتیں سورہ لقمان آیت نمبر 7 سورہ مومنون آیت نمبر 19 اور صحیح مسلم کی ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دو آیات میں ان لوگوں کو جو کتاب و سنت کے مقابلے میں لہو لعیب کی باتوں کو فوقیت دیتے ہیں کتاب و سنت کی دعوت ان کے نگاہ میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی بلکہ اس کے مقابلے میں کھیل کود لہو لعیب گانے بجانے کے آلات موسیقی اور اس طریقے سے وہ شکار سارے آلات جن سے اللہ کی یاد سے غفلت ہوتی ہو اگر آدمی اس کو اہمیت دے تو اللہ نے الٹیمیٹم دیا ہے اولئک لہم عذاب مہین ان کے لیے دردناک عذاب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کہیں کسی مجلس میں قرآن عزیز کی تلاوت کرتے
قرآن کی دعوت پیش کرتے، لوگوں کو اسلام کی طرف بلاتے۔ تو مکہ میں کچھ ایسے تھے جنہوں نے آپ کی دعوت کے مقابلے میں کچھ ایسی گانے والیوں کو تیار کر رکھا تھا، جہاں وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کہیں اسلام کی دعوت پیش کرتے تو ان جگہوں پر وہ اپنے گانے والیوں کو بھیج دیتے اور وہ ان کو اپنے گانے بجانے میں مشغول کر کے اللہ کے نبی کی دعوت کو سننے سے روک دیتے۔ اسی طریقے سے ایک شخص تھا جس نے ملک شام سے رستم و سہراب اور اسفندیار کے قصے اور کہانیوں کو لا کر رکھ دیا تھا، جہاں اللہ کے نبی قرآن کی دعوت پیش کرتے، قرآنی واقعات بیان کرتے، وہاں وہ رستم و سہراب کے داستان بیان کرنا شروع کر دیتا۔ یہ کیفیت العرب کی سرزمین ہی تک نہیں رہی، ہندوستان کی سرزمین پر اگر آپ دیکھیں تو یہاں بھی مار دھاڑ لڑائی کی داستان غیر قوموں میں عروج پر رہی، خاص طور سے دسہرا اور لو اور کش کی یہ لڑائی اور داستان ان کے یہاں بڑی مشہور و معروف ہے۔ یہی وجہ تھی کہ جب غیروں کی مجلس میں کمزور ایمان کے مسلمان پہنچتے اور یہ دیکھتے کہ بھئی ان کے یہاں لڑائی میں ایک پارٹی کی تعریف ہو رہی ہے، ایک کو برائی کی جا رہی ہے، مسلمانوں میں بھی ایسی تاریخ پیش کی جائے تاکہ لوگ ان کی سننے کے بجائے اپنی سنیں، تو کیا داستان گڑی گئی؟ شہادت حسین کو یزید بن معاویہ کی طرف منسوب کر کے، گویا جس طرح رام اور راور کی لڑائی کا ذکر ہوتا ہے دسہرا کے موقع پر، محرم کے موقع پر حضرت حسین اور یزید بن معاویہ کا موازنہ کر کے بتلایا جاتا ہے کہ حضرت حسین بے گناہ تھے اور یزید ظالم تھا، ہے نا؟ تو یہ داستان سرائی اور لوگوں کو دین سے روکنے اور قصے کہانیوں کی طرف لگانے کی یہ کیفیت زمانے جاہلیت سے نہیں بلکہ اور پرانی تاریخ۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ نے کیا فرمایا، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ۔ بعض لوگ ایسے ہیں جو لہو لعیب کی لہو الحدیث کو خریدتے ہیں تاکہ وہ نادانی میں، انجان میں، جہالت میں لوگوں کو اللہ کی راہ سے روک دیں۔ لیضل عن سبیل اللہ، لوگوں کو اللہ کی راہ سے گمراہ کریں۔ ویتخذوها ہزوا، اور آیات الہیہ کا مذاق اڑائیں، اللہ کے کلام رسول کے حدیث کا مذاق اڑائیں۔ اولئک لہم عذاب مہین، یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے رسوا کرنے والا، ذلیل کرنے والا عذاب ہے۔ یہ سورہ لقمان کی آیت کا ترجمہ۔ سورہ مومنون میں اللہ فرماتا ہے، ان الذین یریدون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا، جو لوگ یہ پسند کرتے ہیں کہ ایمان والوں میں بے حیائی پھیلے، ایمان والوں میں برائی کا پرچار ہو، اولئک لہم فی الدنیا والآخرۃ عذاب، لہم فی الدنیا والآخرۃ عذاب علیم، ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب۔ سورہ مومنین کی اس آیت میں اللہ نے ان لوگوں کو الٹیمیٹم دے دیا ہے جو ایمان والوں کے گھروں میں لہو لعیب گانے بجانے کے آلات کو پھیلا کر ایمان والوں کے یہاں بے حیائی اور برائی کو پروان چڑھانا پسند کرتے ہیں۔ یہاں لہو الحدیث اللہ نے کہا اور سورہ مومنین میں فاحش، انتشی الفاحشہ کہا۔ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ نے زنا و بدکاری کو فاحشہ سے تعبیر کیا، اللہ فرماتا ہے، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا،
إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ مَقْتًا وَسَاءَ سَبِيلًا. زنا و بدکاری کے قریب مت جاؤ، یہ بڑی بے حیائی کی بات ہے. تو گویا فاحشہ کہتے ہیں بے حیائی کو. اب بے حیائی ایمان میں پھیلانا، اس کی مختلف شکلیں آج کے اس دور میں، انٹینا، کیبل کنیکشن، ڈش، یہ جو ساری کیفیتیں ہیں، اور مسلمان گھروں میں جو لوگ پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، ایسے لوگ دنیا میں بھی پریشان اور آخرت میں بھی پریشان. اب جو لوگ ایسی کمپنیوں میں کام کرتے ہیں وہ بھی مجرم ہوں گے، جو لوگ ان کمپنیوں کے ساتھ تعاون کرتے ہیں وہ بھی مجرم ہوں گے. گویا اللہ نے ان دو آیات میں یہ واضح کر دیا ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کے کلام کے مقابلے میں لہو الحدیث اپنانے والا. لہو الحدیث سے مراد ریڈیو، وی سی آر، ٹی وی، کیبل کنیکشن، انٹینا، ڈش، یا فلمی گانے، یا اس طریقے سے فلمی گانوں کے سی ڈی، یا پھر اور اس کو آپ اپنے انداز اپنے دماغ میں بیٹھا لیجئے کہ ہر وہ آلات جو انسان کو اللہ کی یاد سے، اللہ کے ذکر سے غافل کر دے، وہ سارے آلات لہو الحدیث میں شامل ہیں. تو اللہ نے کیا فرمایا، جو لوگ لہو الحدیث خریدتے ہیں. اب لہو الحدیث خریدنے کا مطلب ہی آپ انداز لگائیے کہ شیطان نے جتنے پروگرام جاری کیے ہیں، چاہے وہ فلم انڈسٹری کی شکل میں ہو، چاہے وہ کیبل کنیکشن اور وی سی آر کی شکل میں ہو، آپ دیکھتے ہوں گے کہ اکثر و بیشتر پروگرام نماز کے وقت ہی پیش کیے جاتے ہیں. اب نماز کی اہمیت جن کو ہوتی ہے وہ ایسی چیزوں کے چکر میں نہیں پڑھتے، اپنے وقت پر نماز پڑھتے ہیں. لیکن اکثریت کا حال کیا ہوتا ہے، وہ کرکٹ کے دیکھنے میں، مقابلہ کے دیکھنے میں نماز کی کوئی اہمیت نہیں، اور یہی کبھی کبھی رمضان جیسے مبارک مہینے میں بھی افطار کے وقت کی دعا، افطار کے وقت کی اہمیت نوجوانوں کے دماغ سے نکال دی جاتی ہے، اور شیطان ایسے آلات پیش کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے گویا اشارہ کر دیا کہ ایسے لوگ جو یہ لہو لعب کی چیزیں خرید کر اللہ کی یاد سے، اللہ کی راہ سے لوگوں کو روکتے ہیں، دنیا میں بھی وہ پریشان اور آخرت میں بھی ان کے لیے دردناک عذاب. اب آپ ان لوگوں کے حالات کا جائزہ لیں جو کیبل کنیکشن کو دوڑاتے ہیں، یا جو ہے مسلمانوں کے گھروں میں وی سی آر اور جو ہے انٹینا اور ڈش کی جو پھیلاتے ہیں، آپ دیکھیں گے معاشی اعتبار سے سب سے گرے ہوئے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن نے واضح کر دیا، لہم فی الدنیا والآخرت عذاب علیم. گویا اشارہ رہا کہ حرام کمائی میں برکت نہیں ہوا کرتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ حرام کماتا ہے اور حرام کمائی کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے تو اس کا وہ خرچ قبول نہیں کیا جاتا، اور جو خرچ کرتا ہے اس میں برکت نہیں ہوتی، اور جو چھوڑ کے چلا جاتا ہے وہ آخرت کا توشہ، جہنم کا توشہ ہوتا ہے. یعنی جتنے پراپرتی وہ چھوڑ کے گیا ہے، گویا اتنے ہی جہنم کے ایندھن کو اپنے لیے تیار کر لیا. یہ اشارہ رہا کہ ایک ایمان والے کو روزی روٹی کے معاملے میں حرام و حلال کی تمیز رکھنی چاہیے. حلال حرام روزی میں برکت بھی نہیں، حرام کمائی کے صدقات و خیرات کرنے سے قبولیت بھی نہیں، اور حرام چھوڑ کر جانا اولاد تو کل چھڑے اڑائے گی لیکن آپ کی آخرت برباد ہوگی. حرام اور حلال کی اہمیت کو سمجھنا ہے تو میں نے آپ کے سامنے حدیث پڑھی ہے حضرت ابو ہریرہ کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ پاک ہے، پاک ہی کو قبول کرتا، اور اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو انہی باتوں کا حکم دیا ہے
جن باتوں کا حکم اس نے پیغمبروں کو دیا. اللہ نے جو حکم پیغمبروں کو دیا وہی حکم ایمان والوں کو دیا. اللہ کیا فرماتا, یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, اے رسولوں کی جماعت پاکیزہ اور حلال چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کرو. اب غور کیجئے, رسولوں کو کیا حکم دیا, پاکیزہ اور حلال چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کرو. گویا عقل حلال اور عمل صالح کا بڑا گہرا تعلق ہے, اسی لیے اللہ نے دونوں کو ایک ساتھ کر دیا. اگر تم یہ چاہتے ہو کہ ہماری عبادت قبول ہو, ہمارے روزے قبول ہوں, ہماری نمازیں قبولیت کا درجہ حاصل کریں, تو ہمیں ان عبادتوں کو بجا لانے سے پہلے اپنے پیٹ میں جانے والے لقمے پر غور کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو اسی بات کا حکم دیا ہے جن باتوں کا حکم پیغمبروں کو دیا ہے. اے پیغمبروں کی جماعت, حلال اور پاکیزہ چیزوں کو کھاؤ, نیک عمل کرو. اور اللہ نے فرمایا کہ اے ایمان والو, جو ہم نے پاکیزہ اور حلال چیزیں تم کو دی ہیں ان کو کھاؤ. وَاشْكُرُوا لَهُ, اور اللہ کا شکر ادا کرو, ان کنتم ایاہو تعبدون, اگر تم اللہ ہی کی عبادت کرنے والو. گویا ایمان والوں کو حلال اور پاکیزہ چیز کھانا اور اللہ نے جو دیا ہے اس پر شکر ادا کرنے کا حکم دیا. پھر آپ نے ایک آدمی کا سفر ذکر کیا جو لمبا سفر کرتا, اور آپ نے سنا ہوگا کہ مسافر کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی. چند ہستیاں ایسی ہیں جو جس وقت بھی ہاتھ اٹھا دیں قبول ہو جاتی. والدین اگر خوش ہیں اولاد کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیں قبول. اولاد ماں باپ ناراض ہیں, اولاد کے لیے اگر بد دعا کا حکم کا لفظ زبان سے نکال دیں فوراً قبول. جو لوگ اس کو سمجھنا چاہتے ہیں وہ بخاری کی روایت حضرت جریج رحمہ اللہ کے واقعے کو پڑھیں. بنی اسرائیل کے بڑے عابد, بڑے عبادت گزار, انہوں نے اللہ کی عبادت کے لیے اپنے شہر سے باہر ایک کٹیا بنا لی تھی, وہیں عبادت کرتے تھے. ماں تھی, ماں کو باپ بیٹے کی محبت یاد آتی جاتی. ماں بیٹے بیٹھ کر گپ بات چیت کرتے, ماں کا دل بہل جاتا, واپس آ جاتی. ایک دن آئی ماں تو دیکھا دروازہ بند, کنڈی بجائی, کہا بیٹے جریج نماز پڑھ رہے تھے. پریشان ہو گئے کہ آپ نماز پڑھیں یا ماں کو جواب دیں. شیطان نے بات بیٹھا دی کہ اللہ کا حق ماں کے حق سے زیادہ ہے, لہذا عبادت میں لگے رہو, ماں کو جواب مت دو. ماں چلی گئی. دوسرے دن آئی تو پھر اتفاق سے نماز پڑھ رہے تھے, تو اس دن بھی وہ چلی گئی. تیسرے دن آئی, اتفاق سے اس دن بھی نماز پڑھ رہے تھے, جواب نہیں دیا. تو ماں نے کیا کہا, اے اللہ اس کو اس وقت تک موت نہ آئے جب تک یہ کسی بدکار کا منہ نہ دیکھ لے. زبان سے نکلی اثر ہو گئی, وہاں پہنچ گئی. ادھر شہر میں بدکار عورت, وہ آئی جریج کے پاس, انہوں نے اس کو دھتکار دیا. وہ گئی جنگل میں ایک چرواہے سے ملی, حمل ہوا, بچہ پیدا ہوا, تو کہنے لگی یہ جریج کا بچہ. لوگ بکھر گئے, ارے یہ دینداری الحمدللہ, یہ تقوی. آئے, کٹیا سے باہر نکالا, مارا پیٹا اور کٹیا توڑ دیا. کہا کیا بات ہے بھی, کہا یہ بچہ. کہا اچھا ٹھیک ہے, بچے کو لاؤ. بچہ لایا گیا. حضرت جریج رحمہ اللہ نے دو رکعت نماز پڑھی, اور نماز پڑھنے کے بعد بچے سے کہا, بتا تیرا باپ کون ہے. چند دن کا بچہ تھا, اس نے کہا میرا باپ فلاں چرواہا ہے. لوگوں کی آنکھیں کھل گئیں, کرے تو بہت بڑی غلطی ہوئی, اب لگے معافی مانگنے. کہا اگر آپ کہیں تو یہ کٹیا سونے کی بنا دیں. کہا نہیں, جیسی بنی ہوئی تھی ویسے ہی بنا دو, یہ میری ماں کی بد دعا کا اثر ہے. آپ غور کیجئے, عبادت گزار
رات و دن اللہ کی عبادت میں لگے تھے لیکن ماں کی بدعا اثر کر گئی۔ اس لیے اگر آپ بہت نمازی ہیں، پرہیزگار ہیں، ماں باپ ناراض ہیں تو آپ کبھی نہیں پنپ سکتی۔ اگر آپ کو پنپنا ہے ماں باپ کو خوش رکھیے۔ آپ کو ہم جمعہ میں سناتے رہتے ہیں کہ جو لوگ ماں باپ کی قدر سمجھتے ہیں وہ ماں باپ کے مقابلے میں نہ بیوی کو اہمیت دیتے نہ اولاد کو اہمیت دیتے۔ جو لوگ دنیاوی تعلیم حاصل کیے ہوں گے، ایم اے کے کورس میں انہوں نے سندھ باز بادی باز کی کہانی پڑھی ہوگی، سندھ باز جہازی کی کہانی۔ یہ جہاز کا سفر بہت کیا کرتا تھا۔ ایک مرتبہ یہ سفر کر رہا تھا، بات دوسری طرف جا رہی ہے لیکن بتلا دوں، ماں کی قدر اہمیت۔ سندھ باد جہازی سفر کر رہا تھا، ماں بھی تھی، بھائی بھی تھے، بچے بھی تھے، بیوی بھی تھی۔ جہاز بھنور میں پھنس گیا اور یہ کیفیت رہی کہ اب بچنے کی امید نہیں۔ اس نے کیا کیا، فوراً اٹھایا، ایک بچے کو ڈبو دیا، پھینک دیا سمندر میں۔ جب کشتی اور ڈنوا ڈول ہونے لگی اس نے اٹھایا دوسرے بچے کو، اس کو بھی پھینک دیا۔ اب بھی کشتی نہیں سنبھلی تو بیوی کو اٹھایا، ڈھکیل دیا۔ اب کشتی ساحل پر آ گئی۔ ماں کہنے لگی، بیٹے کشتی جب ڈگمگا رہی تھی تو میں سمجھی میں بڑھاپے کوئی عالم میں ہوں، ہو سکتا ہے تم مجھے چھوڑ پھینک دو گے۔ تو کہنے لگا، امی بیوی ایک کے جانے کے بعد سینکڑوں بیویاں مل سکتی ہیں، اولاد سینکڑوں آ سکتے ہیں، ماں نہیں مل سکتی، بھائی نہیں مل سکتا، اس لیے ہم نے اپنی اولاد کو اور اپنی بیوی کو سمندر کے حوالے کر دیا ہے کہ یہ مل سکتے ہیں، ماں نہیں مل سکتی۔ تو یہ ہے ماں کی قدر۔ کبھی موقع پر بتلاؤں گا ماں باپ کے حقوق کے تعلق سے۔ تو بتلا یہ رہا تھا کہ مسافر کی دعا کبھی رد نہیں ہوا کرتی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایک مسافر ہے، لمبا سفر کر رہا ہے، اشاشا اکبر رہا، سر کے بال بکھرے ہوئے، چہرہ گرد آلود، یمد یدئی آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے ہوئے، یا ربی کہہ رہا ہے، لیکن کیفیت یہ ہے اس کا کھانا حرام، اس کا پینا حرام، اس کا لباس حرام، اس کے جسم کی پرورش حرام مال سے، فانا استجاب لذلک، تو اس کی دعا کیسے قبول ہوگی۔ گویا یہ حدیث واضح کر رہی ہے کہ دعا کی قبولیت کے لیے ضروری ہے کہ آدمی کے جسم کی پرورش حلال روزی سے ہو۔ یہی وجہ ہے کہ تمام انبیاء علیہم السلام نے اپنے ہاتھ کی کمائی کھائی، اپنے ہاتھ کا محنت کر کے کھائے ہیں۔ اور مشرکین مکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہی کہا کرتے تھے کہ اگر یہ نبی ہیں تو ان کی تو ایک عالیشان بنگلہ ہونا چاہیے، ہاں ان کے آگے پیچھے تو سینکڑوں خادم اور نوکر ہونے چاہیے، عالیشان باغ ہونا چاہیے، ان کے کھانے پینے کے لیے کیسی دقت۔ مالحاد اور رسول یاقل الطعام و یمسی فی الاسواق، اور یہ کیسا رسول ہے جو کھانے کا محتاج، کھانا کھاتا ہے، بازاروں میں چلتا پھرتا ہے، دیکھو تو بازار میں رہ رہا۔ غور کیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کو حلال کھانے کا حکم دیا تو ہر نبی نے اپنے اپنی کیپیسٹی کے مطابق روزی کمانے کے ذرائع اپنائے۔ حضرت داؤد علیہ السلام زرہ بناتے تھے، حضرت زکریا علیہ السلام کارپینٹر تھے، حضرت ادریس علیہ السلام کپڑا بنتے تھے۔ اس طریقے سے انبیاء نے محنت کی، اور آج کے اس دور میں جو لوگ محنت و مشقت کی روزی کھاتے ہیں حرام خوروں کی نگاہ میں ان کی اہمیت نہیں ہوتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ بھاگ دوڑ کے بعد بھی اتنا ہی کما پاتے جتنے میں مشکل سے اپنے اور اپنے بچوں کا پیٹ بھر سکیں۔ لیکن جو لذت، جو مٹھاس، جو چاشنی اور صحت و تندرستی کے لیے جو کیفیت حلال کمائی میں ہے، حرام میں نہیں ہے۔ آئیے آپ کو بتلاؤں، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں چند چیزوں کو حرام قرار دیا، ان میں چار کا ذکر ہے۔
سورہ بقرہ آیت نمبر 172 میں اللہ فرماتا ہے انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل بہ لغیر اللہ، اللہ نے حرام کیا ہے تم پر مردار، بہتا خون، خنزیر کا گوشت، غیر اللہ کے نام ذبح کیا ہوا مال، وما اہل بہ لغیر اللہ، ہر وہ مال، ہر وہ شیرینی، ہر وہ جانور، ہر وہ حلوہ مانڈا، ہر وہ نظر و نیاز جو غیر اللہ کے نام ذبح کر دیا جائے وہ اتنا ہی حرام ہے جتنا خنزیر حرام ہے، وہ اتنا ہی حرام ہے جتنا مردار حرام ہے۔ یاد رکھیے شربت حسین جن لوگوں نے پیا ہوگا، اب غور کریں کہ یہ شربت کس کے نام زد ہے؟ حضرت حسین کی، اور یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ہمیں حضرت حسین سے بڑی عقیدت ہے۔ عقیدت ہوتی، محبت ہوتی تو آپ حضرت حسین کی طرح پیاسے رہتے، حضرت حسین کی طرح بھوکے رہتے۔ عبد الماجد دریا بادی لکھتے ہیں کہ وہ پیاسا شہید ہوا تھا، اس سے محبت کرنے والے شربت پئیں گے، وہ بھوکا شہید ہوا تھا، اس کے چاہنے والے بریانی اور کھچڑے کھائیں گے۔ تو یہ عقیدت اور محبت نہیں ہے۔ اور پھر محبت کی کیفیت دیکھیے، ماتم کیا جا رہا ہے تو ڈھول تاشے کے ساتھ، گویا حضرت حسین کی شہادت پر غم نہیں ہے بلکہ خوشی ہے۔ اور میں یہ کہتا ہوں کوئی ہے ایسا انسان کہ باپ کے جنازے کے ساتھ ڈھول اور تاشے لے کر جائے اور جو خوشی و مسرت حضرت حسین کی شہادت پر کر رہا ہے وہ باپ کے مرنے پر کرے؟ ایسا انسان انتہائی بدبخت ہوگا اور دنیا اس پر تھو تھو کرے گی۔ تو بتلا یہ رہا تھا کہ اب جن لوگوں نے شربت حسین کی شکل میں ہو یا نظر و نیاز اور کھچڑے کی شکل میں ہو کھا لیا ہوگا تو یہ سمجھ جائیں 40 دن تک ان کی نماز قبول نہیں ہوتی، 40 دن تک وہ اپنی نمازوں کی خیر منائے۔ یہاں چند گلاس، چند گھونٹ پینے کا یہ عمل، اور کپڑے کے تعلق سے حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں من اشترى ثوبا بعشر دراہیم وان کان فیہ درہم من مال حرام، جس نے 10 درہم کا ایک کپڑا خریدا اور اس میں 1 درہم حرام کا تھا تو جب تک وہ لباس بدن پر رہے گا اس کی نماز قبول نہیں ہوگی۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ حلال اور حرام پر اسلام نے کتنا زور دیا، حلال کی اہمیت پر کتنا ابھارا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ جو لذت، جو طاقت، جو وٹامن حلال کمائی میں ہے وہ حرام میں نہیں ہے۔ اب چونکہ امریکیوں کو سور کا گوشت، خنزیر کا گوشت بڑا لذیذ لگتا، وہ ان کی نگاہ میں لذیذ ہوگا، لیکن اسلام کی نگاہ میں، شریعت کی نگاہ میں وہ حرام ہے، اور حرام مال میں کسی طرح کی کوئی لذت نہیں ہوا کرتی۔ اسی لیے شریعت نے حرام و حلال پر نہ صرف زور دیا ہے بلکہ اپنے ماننے والوں کو حرام و حلال کے درمیان تمیز کرنے، حلال کو اپنانے، حرام سے بچنے کی بھی تلقین کی ہے۔ یہاں تک کہ اگر کہیں شبہ بھی ہو تو اللہ کے نبی نے فرمایا دا ما یریبک الا ما لا یریبک، شک و شبہ والی چیز کو چھوڑ کر ایسی چیز اپناؤ جس میں شک و شبہ کی بات نہ ہو۔ اسی لیے دوسری حدیث ہے صحیح مسلم کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الحلال بین والحرام بین وبینہما مستبیحات فمن اتق الشبہات استبرا لدینہ و عرضہ ومن وقع فی الشبہات فقد وقع فی الحرام۔ اللہ کے نبی نے فرمایا حلال واضح ہے، حرام واضح ہے، دونوں کو واضح کر دیا، یہ چیز حلال، یہ چیز حرام،
جانوروں کے تعلق سے اللہ کے نبی نے ہم کو دو اصول بتلا دیے ہیں, ہم کون سے اصول اپنائیں کہ یہ جانور حلال ہے کہ حرام ہے. جانور اگر ہے تو اللہ کے نبی نے فرمایا کلو سبائی کلو گینا بن من سبائی فاکلو حرام, ہر وہ درندہ جو کچلی کی دانت سے نوچ کر کھاتا ہے اس کا کھانا حرام. وَكُلُّ ذِي مِخْلَبٍ مِّنَ الطَّيْرِ فَأْكُلُوا حَرَامٌ, ہر وہ پرندہ جو پنجے سے شکار کر کے کھاتا ہے اس کا کھانا حرام. تو گویا حلال حرام, حوادث حرام واضح, وَبَيْنَهُمَا مُشْتَبِهَات, اور کچھ چیزیں ان دونوں کے درمیان مشتبہات ہیں, جائز ہے کہ ناجائز ہے, حلال ہے کہ حرام ہے, کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا فَمَنِ اتَّقَ الشُّبَهَات, جو شبہات سے بچ گیا, فَقَدِ اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ, اس نے اپنے دین کی بھی حفاظت کر لی, اپنی عزت بھی بچا لی, کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا, اور وہ تو ایسا ہے وہ ایسا ہے وہ ایسا ہے, سمجھ میں آ رہی ہے. اور وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبَهَات فَقَدْ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ, اور جو شبہات میں پڑ گیا وہ حرام میں واقع ہو گیا. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایک مثال دی, یہ سمجھو کہ ہر بادشاہ کے چراگاہ ہوتے ہیں, اور ایک آدمی ہے چراگاہ کے کنارے کنارے اپنے جانور چرا رہا ہے, وہ یہ سوچتا ہے کہ ہمارا جانور بادشاہ کے چراگاہ میں نہیں جائے گا. لیکن آپ جانتے ہیں کہ جانور کہاں بھاگتا, جہاں ہریالی دیکھے گا. اب وہ چرا رہا ہے کنارے کنارے, لیکن کب اس کا جانور بادشاہ کے کھیت میں پہنچ جائے کہہ نہیں سکتے. یہ اشارہ رہا کہ اس کو کنارے چرانے کی ضرورت ہی کیا ہے. اب بہت سے لوگ بول دیتے ہیں بھائی ہم ان کے پاس جاتے ہیں بیٹھتے ہیں لیکن ان کے کھانے میں ہم شریک نہیں ہوتے. ارے آج نہیں ہوتے کل ہوگے, کل نہیں پرسوں ہوگے, خربوزہ خربوزے سے رنگ پکڑتا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر لعنت بھیجی, حضرت عیسیٰ اور حضرت داؤد کی زبانی, چھٹے پارے کی آخری سفر پر غور کیجئے, لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسیٰ ابن مریم ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوا لبئس ما کانوا یفعلون. بنی اسرائیل پر حضرت داؤد اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی لعنت بھیج دی گئی. کیوں؟ کانو لا یتناہون عن منکر فعلوا, کہ وہ جو بے حیائی برائی کی بات دیکھتے تھے روکتے نہیں تھے. کیوں؟ جانتے تھے روکیں گے تو ناراض ہو جائے گا, اس لیے ہم نوالا اور ہم پیالا رہنے کی خاطر روکتے نہیں تھے. آج ہمارا حال وہی ہے, ہم قوم کو حرام خوری کی طرف, بے حیائی بدکاری کی طرف جاتے ہوئے دیکھتے ہیں, لیکن ہم صرف یہی کہتے ہیں چلو نماز پڑھ لو, چلو ذکر اذکار کر لو, بس یہی. جبکہ قرآن نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو ایک ساتھ رکھا, جہاں ہماری ذمہ داری ہے ہم لوگوں کو نیکی کا حکم دیں, وہی ہماری ذمہ داری ہم لوگوں کو برائی سے روکیں. اور روکنے کی تین کیفیتیں, مر رہا منکم منکرا فلیغیر بیدی, فإن لم یستطع فبلسانی, فإن لم یستطع فبقلبی, وذلک ضعف الایمان, رواہ مسلم. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم میں کا جو کوئی بے حیائی بری بات کو دیکھے اس کو ہاتھ سے روک دے, اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں ہے تو زبان سے روک دے, زبان سے بھی روکنے کی طاقت نہیں ہے تو دل میں برا جانے. دل میں برا جاننے کا مطلب کیا کر رہا ہے, کرنا تو اپنے کو کیا, یہ نہیں, دل میں برا جاننے کا مطلب کیا ہے, بائیکاٹ کر دینا, قطع تعلق کر لینا, اٹھنا بیٹھنا چھوڑ دینا, ان کے ساتھ ملنا جلنا چھوڑ دینا, ورنہ پھر کیا ہوگا. اور بنی اسرائیل کی کیفیت اللہ کے نبی نے ابو داؤد کی حدیث میں فرمایا کہ بنی اسرائیل میں جب برائیاں پھیلیں ان کے علماء نے ان کو روکا, لیکن جب وہ برائیوں سے باز نہیں آئے تو وہ انہی کے ساتھ ہم نوالا و ہم پیالا رہے,
تو اللہ نے ایک کے دوسرے کے دل کو ایک دوسرے کے دل سے مار دیا اور داؤد اور عیسیٰ کی زبان ان پر لعنت کر دی۔ تو آج کے اس پروگرام کا خلاصہ یہ رہا کہ آج مسلمان معاشی اعتبار سے ہی نہیں دنیا کے ہر معاملات میں پیٹا جا رہا ہے۔ اگر ہم ان وجوہات پر غور کریں تو سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ہم اپنے جسم میں ڈالنے والے لقمے پر غور نہیں کر رہے ہیں۔ ہمارا لقمہ کیسے ہے؟ اور میں آپ کو بتلاؤں کہ مسلمانوں کی اکثریت، نوجوانوں کی اکثریت کام چور ہے۔ وہ یہ چاہتی ہے کہ مفت میں آسانی کے ساتھ جیسے بھی حاصل ہو جائے، ہمیں وہ کام کرنا اور پیٹ بھر لینا۔ یاد رکھیے، محنت کے ساتھ جو روزی آپ کمائیں گے اس میں جو لذت اور مٹھاس ہوگی، مفت خوری میل مٹھاس اور لذت نہیں ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ نوجوانوں میں، خاص طور سے مسلمانوں کے نوجوان، یہ انٹینا اور ڈش اور کیبل کنیکشن میں زیادہ مارے جاتے ہیں۔ غیر قومیں کم ہیں، کمپنیوں نے انہیں کو بے وقوف بنا کر کے ڈال دیا ہے اور یہ سوچتے ہیں کہ ہم بہت اچھا کر رہے ہیں۔ یاد رکھیے، حرام کمائی کا کسی طریقے سے بھی تعاون، یہ کہ ہم برابر مجرم ہیں۔ اور آپ کو بتلاؤں، شراب کے تعلق سے اللہ کے نبی نے 10 آدمیوں کو مجرم کہا۔ شراب کے تعلق سے 10 آدمی مجرم ہیں۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ یہاں 10 کے 10 کو مجرم کیوں کہا گیا ہے؟ اس لیے کہ ایک بناتا ہے تو ایک پلاتا ہے، ایک پیتا ہے، ایک لے کر کے جاتا ہے، ہاں؟ تو گویا لوڈنگ آٹو والوں کو بھی ہر ایسے کاروبار کرنے سے پرہیز کرنا جہاں پر ہمیں کسی سنم قدے کے ہیلپ اور تعاون کی کیفیت ہے۔ ہمیں اپنی روزی روٹی پر نگاہ رکھنے کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ اور جب ہم حلال کمائی کھانے لگ جائیں گے تو ہماری زبان سے جو بات نکلے گی عرض سے ٹکرائے گی اور ہماری ہر دعا میں قبولیت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، الہ العالمین، ہم نوجوانوں کو حلال اور حرام میں تمیز کرنے، حلال کو اپنانے، حرام سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین، ہمیں محنت کر کے حلال طریقے سے روزی خود کھانے، اپنی اولاد اور اپنے والدین کو کھلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر بھول چوک میں کہیں کوئی غلطی ہو گئی ہے تو پہلی فرصت میں اس غلطی سے توبہ کر لینے اور حرام مال کو اپنے سے دور کر دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔